جتھے میرے نبی دا ڈیرا اے اوتھے رہندا صدا سویرا اے وچ قبر تے آقا آ کھڑگے نو چھڈ دے اوے تے میرا اے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد قلب گڑی بنائیں گے میری نانا حسین کی نات کے لیے آنٹی نے فرمائش کی ہے وہ پیش کر رہی ہوں اور ہم سب کا یہی ایمان ہے کی محبوب کی محفل کو محبوب سجاتی ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتی ہے اس کو بھی میرے آقا دامن میں چھپاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اور وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہے کہ جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں الحمدللہ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معادن الجود والکرم والعالی محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اور اس آس پہ جیتا ہوں کہہ دے چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں چل تجھ کو مدینے میں
سرکار بلاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اور بلاوا چاہے بظاہر ہو یا تصور میں ہو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب ضرور عطا فرماتے ہیں اگر آپ کی تڑپ سچی ہو پکی ہو زیادہ ہو اور شاعر تصور کی حاضری پر ایک کلام لکھتے ہیں جو کہ ہے تو پنجابی زبان میں لیکن بہت آسان ہے ہم سب کو فوراً سمجھ آئے گا سب مل کر میرے ساتھ اس میں درود و سلام کی تکرار ہے سب مل کر میرے ساتھ پڑھیے گا اور جو لوگ جا چکے ہیں تو وہ پورے تصور کے ساتھ پڑھیں گے اس کلام کو تو انشاءاللہ آپ کو ویسے ہی تصور کی حاضری نصیب ہوگی انشاءاللہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا پر نور فضاوا آقا دا محلہ جن عرش مولا کدی آڑ فرشتے کدی جاڑ فرشتے ساڈیا زلوں جڑ گئے آقا نال رشتے او کرما والا ویڑا فلکا نال چم دی جاوا ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا پر نور فضاوا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا آقا دا ویڑا پلکا دی دھاری دل کرے گزارا رحمت دیا ٹھنڈیا چاواں ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا پر نور فضاوا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا رب لے گیا مینو جدو شہر مدینے ایک حاجڑ لایا مینو کٹ کے سینے کدی پیوا زمزم کدی پڑا نمازا میری پہنچ جتو تک میں دھیان آزا رب سونے پل چ سنیا میرے دل دیا سب دعاوا ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا پر نور فضاوا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا رسول سلام علیکا
وصلي على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم وصلي عليه. تجب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی, جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی, آنکھوں کی راستے ہوتا میرے دل میں اتر گئی, دل میں اتر گئی, اور جو کہ مصطفیٰ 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 منبع للصفا سید الانبیاء مشعل فی الوفا كان في عفیه لليتامى دفا مصطفیٰ منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا كسكو آواز دے كس مانگ مدد امتی ہے شفا بھیج دیجی رسد دے رہے صدا مصطفیٰ مصطفیٰ آفتوں میں گھرے ہم پریشان ہیں بے بسی چھا گئی غم کے طوفان ہے دم نکلنے لگا مصطفیٰ مصطفیٰ دم نکلنے لگا مصطفیٰ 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 منبع للصفا سید الانبیاء مشعل فی الوفا كان في عفیه لليتامى ضيفا بسہارا ہوں میں دل شکستہ ہے ہم اے حبیب خدا دست بستا ہے ہم آپ ہی آسرا مصطفیٰ مصطفیٰ
اليتامى ضعفا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعادل الجود والكرم والك بارك وسلم وصلي عليه. ایک ہماری یہاں مہمان بیٹھی ہیں جنہوں نے مجھے بہت مرتبہ کہا قصیدہ پردہ شریف پڑھ کر بھیجنے کا, مگر یہ میری نا اہلی جب پڑھتی تو یا تو ریکارڈ کرنا بھول جاتی ہے تو بھیجنا بھول جاتی, تو آج پڑھتی ہوں. سب مل کر میرے ساتھ پڑھیے گا, اور اس میں کچھ اردو کے اشعار بھی ہیں لیکن عربی بھی سب مل کر پڑھیے گا. وہ اس لیے کیونکہ جب ہم نے قصیدہ پردہ شریف پہ ریسرچ کی, چونکہ بہت سارے لوگ جانتے ہیں کہ ہم نے چار پانچ سال یا تین چار سال آلموسٹ قصیدہ پردہ شریف پی ٹی وی پر رمضان ٹرانسمیشن میں کنٹینیوسلی پڑھا, اور 150 پلس اس کے اسٹینزاز ہیں, اور اس میں کینسر, شوگر, بلڈ پریشر, نہ جانے بے اولاد, نافرمان اولاد, ہر ہر چیز کے لیے اس میں دعا کی گئی ہے اور اشعار موجود ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس کا فیض عطا فرمائے. اگر کوئی بیمار ہے, کوئی پریشان ہے, کسی کے روزگار میں تنگی ہے, کسی کے کام میں مطلب رسک کم ہے, اللہ تعالیٰ ہر لحاظ سے آپ کے ہر معاملے میں آسانی فرمائے, ہر کام میں آپ کی مدد فرمائے, ہر طرح سے مصیبتوں کو, غموں کو, بیماریوں کو دور فرمائے. آمین. الحمد للہ منشل خلق من عدمی ثم صلاة على المختار دمی مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی, مقدم کے ترانے گنگناتی تھی, ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے ممبر سے, کہ اتنے میں صدا آئی کہ عبداللہ کے گھر سے مبارک تشریف لے آئے مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین و ثقالین, محمد سید الكونین وثقالین والفریقین من عرب ومن عجم. محمد فاخر عالم بادشاہ.